نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اسلامی تاریخ کے کسی بھی واقعے کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنے سے پہلے ہمیں چند بنیادی اصول طے کر لینے چاہیے. اگر بنیادی اصول اور تصورات کے بارے میں ہمارے ذہن صاف ہوں تو پھر تاریخ کا کوئی بھی واقعہ ہو یا تاریخ کے علاوہ کسی اور فن کا کوئی مسئلہ ہو اس کے بارے میں رائے قائم کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے. قرآن مجید نے ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ اس حقیقت کو بیان کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس امت کی تشکیل فرمائی وہ امت وہ ہے جس کی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خواہش ظاہر فرمائی تھی, اس امت کے لیے دعا کی تھی. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے کئی ہزار سال پہلے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام امت کی دعا فرما رہے تھے تو اس امت میں ایک پیغمبر اور ایک نبی کے بعثت کی دعا بھی شامل تھی اور ایک امت کے وجود کی دعا بھی شامل تھی. امت جس کی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی وہ کیا تھی؟ کے لفظی معنی سے آپ سب واقف ہیں اور عربی زبان میں امت اور سے جتنے مشتق الفاظ استعمال ہوئے ہیں ان سب کا مفہوم سامنے ہو تو امت کے معنی سمجھنے میں دقت نہیں ہوتی. عربی زبان میں کے معنی اصل کے بھی ہیں, یعنی ماں. عربی زبان میں اما یا کے معنی کسی چیز کا ارادہ کرنے کے بھی ہیں, قصد کرنے کے, تیمم جس سے ہے آپ ارادہ کر کے کہیں جائیں. اسی سے عربی زبان میں امام کا لفظ نکلا ہے جس کے معنی قائد اور سردار کے بھی ہیں اور جس کے معنی واضح اور کشادہ راستے کے بھی ہیں. وَإِنَّهُمَا لَبِ إِمَامٍ مُبِينٍ قرآن پاک میں آیا ہے. لہذا امت کے معنی ہوئے وہ گروہ یا وہ افراد یا وہ فرد جو اس طرح سے متحد ہوں جیسے ایک ماں کی اولاد متحد ہوتی ہے, جن کی اصل اور بنیاد ایک ہوتی ہے, جو ایک قائد کی پیروی کرنے والے ہوں یعنی امام کی, جو ایک کتاب پر چلنے والے ہوں. قرآن پاک میں اللہ کی واضح کتاب کو بھی امام کہا گیا ہے, وَمِن قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمَةً, حضرت موسیٰ کی کتاب کو امام قرار دیا گیا. وہ یا کتاب الہی امام بھی ہوتی ہے اس معنی میں کہ وہ واضح دستور, واضح شریعت اور واضح راستہ فراہم کرتی ہے. اور امام کے معنی کشادہ راستے کے بھی ہیں, وہ کشادہ راستے پر کاربند ہوں, سفر پر عمل پیرا ہوں, ایک مقصد ہو, ایک ہدف ہو, ایک جہت ہو, ایک اصل ہو اور ایک امام کی پیروی کرنے والے ہوں, اس کو امت کہتے ہیں عربی زبان میں. بعض اوقات ایسا ہوا کہ ان خصوصیات کا حامل کائنات میں ایک ہی آدمی پایا گیا, ایک ہی آدمی تھا جو ان خصوصیات کا حامل تھا پوری دنیا میں, اس پوری کائنات میں ایک انسان تھا, اللہ نے اس کو بھی امت کہا. اِنَّ اِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قَانِتًا لِلَّهِ حَنِيفًا, ایک ہی تھے وہ. اس کے بعد لوگ آتے گئے, کارما بنتا گیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی بعض اوقات ایک ایک فرد کو امت قرار دیا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا تھے جو اسلام سے بہت پہلے حضرت عمر کے بچپن میں توحید کے قائل ہو گئے تھے اور شرک سے تائب ہو گئے تھے, مشرکین مکہ کے عقائد اور اعمال سے بیزار تھے اور ان کو بہت زیادہ ظلم و ستم کا نشانہ بننا پڑا. تو جب اسلام آیا, حضرت عمر فاروق مسلمان ہوئے, تو انہوں نے اپنے چچا کے بارے میں پوچھا کہ میرے چچا بھی اسی طرح کی باتیں کیا کرتے تھے اور میرے چچا پر بڑا ظلم کیا گیا, زیادتی کی گئی, تو کیا آخرت میں میرے چچا کو کچھ ملے گا, ان کا کیا درجہ ہوگا؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یبعث امتا وحدہ, تمہارے چچا کو تن تنہا ایک امت کے طور پہ اٹھایا جائے گا, پوری امت مسلمہ ایک طرف اور تمہارے چچا ایک الگ امت کے طور پہ سامنے آئیں گے, اس لیے کہ ان کے ساتھ کوئی اور نہیں تھا. یہ امت ہے جس کی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی. اور جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امت کی تشکیل فرمائی تو قرآن پاک نے ایک جگہ نہیں, دو جگہ نہیں, بلکہ سینکڑوں جگہ, سینکڑوں آیات میں
لوگوں کو دعوت دی کہ آؤ ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ، ایسے ہو جاؤ جیسے یہ ہیں. پھر صرف یہ کہنے پہ اکتفا نہیں کیا کہ کونوا مع الصادقین، کہ آؤ ان سچے لوگوں کے ساتھ شامل ہو جاؤ، یہ بھی نہیں اکتفا فرمایا کہ جیسا یہ لوگ کرتے ہیں تم ان کے ساتھ کرو، جب یہ رکوع و سجود میں جائیں تم بھی ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ. لیکن اس کے علاوہ اس سے بڑھ کر ایک سرٹیفکیٹ دے دیا کہ اللہ ان سے راضی ہو گیا، لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ، کہ درخت کے نیچے، بیری کے نیچے جو لوگ آپ سے بیعت کر رہے تھے اللہ ان سے راضی ہو گیا. اب قرآن میں کہیں اس کو وڈرا تو نہیں کیا کہ جی پہلے تو راضی ہوا تھا اب راضی نہیں رہا. رضیہ، راضی ہو گیا، صیغہ ماضی جتنا قطعی ہوتا ہے قرآن کا ہر طالب علم جانتا ہے. قرآن پاک میں صیغہ ماضی آیا ہے مستقبل کے لیے بھی، اور آپ نے سنا ہوگا کہ اس کی وجہ یہ بتاتے ہیں مفسرین کہ قطعیت اتنی ماضی میں ہے مستقبل میں نہیں ہوتی. میرا ماضی تو قطعی ہے نا کہ میں بچہ تھا، اسکول میں پڑھتا تھا، مدرسے میں پڑھتا تھا، کھیلتا تھا، شریر تھا، برا تھا، جو بھی تھا. مستقبل کوئی یقینی نہیں کہ کیسا ہوگا، ممکن ہے ہو، ممکن ہے اس لمحے ختم ہو جائے زندگی. تو اس لیے ماضی کے قطعی ہونے کو استعمال کیا گیا مستقبل کے لیے بھی. لیکن ذرا سمجھنے کے لیے، بغیر تشبیہ کے، بغیر کسی پروگرام کے آپ یہ فلم بنا رہی ہیں. اس میں ایک شخص آیا، ادھر سے بیٹھا، گفتگو کی، ممکن ہے پانی پیا رستے میں، کوئی اور اس کے کوئی ایکٹیویٹیز ہوئی، پہلے یہ بات کہی، پھر دوسری بات کہی، پھر تیسری بات کہی. جس نے یہ فلم بنائی ہے اس کے لیے اس فلم میں جو مستقبل ہے وہ بھی ماضی ہے. اب آپ یہ کسی کو دکھائیں چل کے اپنے دوستوں کو کراچی میں یا لاہور میں، تو اس کے یہاں پہلے یہ آئے گا کہ ایک آنے والا آ کے بیٹھا، اس نے اس خاص رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، ایک چشمہ لگایا ہوا تھا. ابھی بہت سی باتیں آنی ہیں، تو جو دیکھنے والے ہیں ان کے لیے مستقبل ہیں وہ چیزیں، لیکن جس نے بنائی ہے اس کے لیے جو مستقبل ہے وہ بھی ماضی ہے. یعنی وہ کہے کہ میں نے یہ کر دیا، اس نے یہ کہا کہنے والے نے، یہ ہوا، حالانکہ سننے والے کو تو ابھی دیکھنا باقی ہے. تو اللہ تعالیٰ اس پوری کائنات سے، اس سے ہزار لاکھ گنا وہ رشتہ رکھتا ہے جو اس چھوٹی سی ویڈیو بنانے والی کا اس ویڈیو کے ساتھ. اس لیے اللہ تعالیٰ کے لیے ہر چیز ماضی ہے، اس کے لیے کوئی مستقبل نہیں. یہ صرف سمجھنے کی خاطر، اس کو مکمل تشبیہ نہ سمجھیے گا. اس لیے قرآن پاک نے قطعیت کے ساتھ درجنوں مواقع پر صحابہ کرام کو سند دے دی کہ یہ اللہ ان سے راضی ہو گیا. ان کی یہ صفات ہیں کہ وہ سیماہم فی وجوہ من اثر السجود، ان کی صفات یہ ہیں کہ گفتار میں، کردار میں اللہ کی برہان. ان کی صفات یہ ہیں کہ جب اہل ایمان کے ساتھ ہوتے ہیں تو نرم ہوتے ہیں، اور کفار کے ساتھ ہوتے ہیں تو سخت ہوتے ہیں، رحماء بینہم اشداء علی الکفار وغیرہ وغیرہ. یہ کس کی صفات ہیں؟ ظاہر ہے میری اور آپ کی تو نہیں ہے، انہی کی ہیں جن کے ہم پیروی کرتے ہیں، جن کے ذریعے اسلام اور دین ہم تک پہنچا ہے. پھر قرآن پاک سے ہٹ کر احادیث کی طرف آئیے، تو آپ کوئی حدیث کی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں، صحیح بخاری شاید آپ نے پڑھی ہے یا پڑھنی ہے، اس میں فضائل الصحابہ پر پوری ایک جلد ہے، اس میں صحابہ کے فضائل آپ دیکھ لیں کہ کیا ہیں. اب یہ وہ چیز ہے کہ مخالف سے مخالف اور دشمن سے دشمن اس سے اختلاف نہیں کر سکتا کہ قرآن کی جو ہسٹوریکل ویلیو ہے وہ ہر کتاب سے بلند ہے. کوئی کتاب دنیا کی تاریخ میں ایسی نہیں ہے. ہیروڈوٹس کہتے ہیں سب سے پہلا مورخ ہے دنیا کا، ارسٹوٹل سے 400-500 سال پہلے تھا، اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ سب سے پہلا مورخ ہے جس کی کتاب آج موجود ہے. اس سے لے کر اور آج تک لیٹسٹ کوئی کتاب تاریخ پر آئی ہو وہ قرآن سے زیادہ ہسٹوریکل نہیں ہے. اس لیے کہ یہ نہیں پتا کہ ہیروڈوٹس نام کا کوئی آدمی بھی تھا کہ نہیں تھا، ممکن ہے بعد میں کسی نے 500 سال بعد لکھ کے فرضی نام سے چلا دی ہو. میں آج ایک کتاب لکھوں تاریخ کی، تاریخ ہے اپنے وطن کے کسی، اپنے گاؤں کی تاریخ ہے تھانہ بھون، اور لکھ دوں کہ جی وہاں بڑے علماء رہا کرتے تھے اور 1000 آدمی تھے، اور میرے دادا کروڑ پتی تھے، اور پردادا ایسے تھے اور ویسے تھے، اور لکھ کے کہیں رکھ دوں، اور اس کا نام مصنف کا کوئی اور رکھ دوں. بعد میں کسی کو ہوگے پتا نہیں اس مصنف کا، واقعی لوگ اس کو مان لیں گے، کتاب چل جائے گی. ایسی 20 چیزیں چل گئیں تاریخ میں، بعد میں تحقیق ثابت ہوا کہ غلط تھی. لہذا کوئی مستند سے مستند تاریخ جو کسی کی ہو، مسلمانوں میں لکھی گئی ہو یا مسلمانوں سے باہر لکھی گئی ہو، وہ قرآن سے زیادہ استناد نہیں رکھتی. ایون ہسٹوریکلی آپ
غیر مسلم سے بات کریں، عیسائی سے، یہودی سے، وہ قرآن کو کتاب الہی نہیں مانتا، قرآن کو وحی نہیں مانتا، لیکن وہ یہ ضرور مانتا ہوگا کہ جب یہ کتاب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو دی تو بیک وقت اس کے سننے والے لاکھوں آدمی تھے، اور فوراً اپنے ہاں لکھ لینے والے، درج لینے والے ہزاروں آدمی تھے، اور اس وقت سے آج تک مسلسل لاکھوں سے لاکھوں اور لاکھوں سے کروڑوں، کروڑوں سے کروڑوں اس کو لیتے اور سنتے چلے آ رہے ہیں. لہذا ہسٹوریکل کنٹینیوٹی، تاریخی تسلسل اور تاریخی ثبوت اور استناد یعنی اتھینٹیسٹی کے اعتبار سے دنیا کی کوئی کتاب اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. اگر اس میں کوئی واقعہ لکھا ہے تو پھر باقی سب چیزیں اس کے مقابلے میں ہیچ ہیں، اور ہر چیز کی وہ تعبیر کی جائے گی جو اس کے مطابق ہو، اس کے خلاف تعبیر ہوگی تو غلط ہوگی. مثال کے طور پر ایک چھوٹی سی مثال لیں، ہلکی سی، اس میں تشبیہ مقصود نہیں ہے. آج کوئی واقعہ ہو یہاں، اور نوائبات اخبار میں اور جنگ اخبار میں اور اردو انگریزی کے سارے اخباروں میں ایک چیز شائع ہو، لوگوں کے پاس وہ ریکارڈ موجود ہو، دیکھنے والے موجود ہیں، اخباروں میں چھاپنے والے موجود ہوں، ہر اخبار میں وہ چیز چھپی ہو، لیکن 100 سال کے بعد، 200 سال کے بعد کوئی مورخ آئے اور لکھے کہ یہ واقعہ ایسے نہیں ہوا تھا، ایسے ہوا تھا، اور آپ بطور تاریخ کے طالب علم کے دیکھیں معاصر دور کے سارے اخبارات، 7 روزے، 15 روزے، سیاسی لوگوں کے بیانات، لوگوں کے تبصرے سب پڑھیں، اس میں ایک چیز ہے، اور 200 سال بعد ایک آدمی ایک بات کہے اس میں کوئی اور چیز ہے، تو تاریخ کے طالب علم کو کیا کرنا چاہیے؟ تاریخ کے علماء کیا کریں گے ایسے معاملے میں؟ وہ اس کو ترجیح دیں گے جس کے گواہ ہزاروں لاکھوں آدمی موجود ہوں، اور اس کو نظر انداز کر دیں گے جس کا لکھنے والا ایک آدمی ہو. یہ بھی اصول، اس میں کوئی اختلافی بات نہیں ہے، ہر آدمی مانتا ہے. دو چیزیں تو یہ ہوئی کہ قرآن پاک میں صحابہ کرام کے، جماعت تابعین اور صحابہ کے، اور بحثیت مجموعی امت کے جو اوصاف بیان ہوئے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، اس کو پیش نظر رکھیں. قرآن پاک کی نسخ قطعی کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی. کسی کی رائے، کوئی کتنا ہی بڑا آدمی ہو، کتنا ہی اونچے سے اونچا انسان ہو، قرآن پاک کی نسخ قطعی کو نہیں بدل سکتا. لہذا اگر قرآن نے یہ کہا کہ رضی اللہ عن المؤمنین از یبایعونک کے تحت الشجرہ، کہ جو درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے ان سے اللہ راضی ہو گیا، لہذا اب اس کے خلاف کوئی بات قابل قبول نہیں ہے، سمپلی غلط ہے، نظر انداز کرنے کے قابل ہے. اور اگر کوئی شخص قرآن پاک کو وحی اور کتاب الہی نہ مانتا ہو تو بھی اس کو یہ مانے بغیر چارہ نہیں کہ قرآن میں اگر کوئی تاریخی واقعہ یا تاریخ حقیقت بیان ہوئی ہے تو دنیا کی کوئی اور تاریخ کی کتاب یا کوئی اور بیان اس کو سیٹ اسائڈ نہیں کر سکتا، اس کو ختم نہیں کر سکتا. دوسری چیز یہ ذہن میں رکھیں. تیسری بات ایک اور ہے جو بڑی اہم ہے اور اس کو بہت سے لوگ بھول جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض قرآن پاک میں 4 بیان ہوئے ہیں، آپ سب جانتے ہیں. یتلو علیہم آیاتہ ویعلمہ الکتاب والحکمہ ویزکیہم. تعلیم کتاب اور تلاوت آیات میں فرق ہے. تلاوت آیات تو یہ ہے کہ جب نازل ہو تو پڑھ کے سنائیں، لوگوں کو صحیح پڑھوائیں، لوگوں تک پہنچا دیں، لیکن تعلیم اس سے مختلف چیز ہے. قرآن میں تکرار نہیں ہے، تلاوت اور تعلیم الگ الگ بیان ہوئے ہیں تو دونوں الگ الگ مفہوم رکھتے ہوں گے. لہذا تعلیم کے ساتھ تعلیم کتاب بھی ہے اور تعلیم حکمت بھی ہے. تعلیم حکمت اور تعلیم کتاب دونوں میں یہ بات شامل ہے جس کی قرآن پاک کی دوسری آیات سے بھی تائید ہوتی ہے، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، کہ آپ لوگوں کو بیان کر کے دکھائیں اور شرح کر کے دکھائیں، عمل کر کے دکھائیں کہ قرآن میں کیا ہے. قرآن میں جو کچھ تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے دکھایا. اور بقول حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ کان خلقہ القرآن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق وہ تھا جو قرآن میں ہے. آپ نے سنا ہوگا، یہ حدیث پڑھی ہوگی، صحیح بخاری میں ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان تھے اور ایک فرد تھے. ایک فرد کو کیسا ہونا چاہیے؟ بطور انسان کے، بطور حاکم کے، بطور شوہر کے، بطور باپ کے، بطور بیٹے کے، بطور بھتیجے کے، بطور دوست کے، بطور تاجر کے، بطور فاتح کے، بطور سپاہی کے، بطور قاضی کے، جو ممکنہ شکلیں انسان کی ہو سکتی ہیں وہ سب حضور نے کر کے بتا دی. لیکن قرآن پاک جہاں اچھے انسان چاہتا ہے وہاں اچھا معاشرہ اور اچھی امت بھی چاہتا ہے. امت کا نمونہ کیا ہے؟ امت کا نمونہ جب تک نہ ہو تو آج کہنے والے کہہ سکتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے،
हालात होते तो मैं तो बड़ा अच्छा बन जाते, लेकिन मैं कैसे बनूं? मुआशरा ही नहीं है, माहौल। लोग कहते हैं, आपने सुना होगा कि जी माहौल नहीं है वरना हम तो बहुत कुछ करने को तैयार। माहौल का नमूना भी अल्लाह के रसूल ने तैयार करके दिखाया कि यह नमूना है माहौल का, इस माहौल में ऐसे होता है। उस माहौल में हुजूर, उस माहौल के बनाने में हुजूर के साथ कौन शरीक हुआ? ये जो तालीम और किताब और हिकमत का अमल था, युअल्लिमुल किताब वल हिकमा, इंफरादी तौर पर हुजूर ने कर दिया, बहसत मजमूई बतौर उम्मा के ये किसने किया? उन लोगों ने जो हुजूर के साथ थे, वल्लज़ीना माअहू, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहू, दोनों एक साथ हैं। जब कुरान ने यह कहा कि लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली, कि तमाम दीनों पर इसे गालिब कर दे, तो वो कैसे गालिब होगा? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहू, दोनों मिलेंगे तो लियुज़हिरहु अलद्दीन होगा, वरना नहीं होगा। फिर आप ये देखिए कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कितने इरशादात थे और कितने ऐलानात थे और कितने वादे थे जो जमात साहबा के जरिए पूरे हुए। हुजूर ने फरमाया, आपने पढ़ा होगा गज़वे खंदक के मौके पर, कि हुजूर को बताया गया कि जी फला जगह एक चट्टान आ गई है, टूट नहीं रही, और वहां हुजूर ने जाकर उस पर कुदाल लगाया, वो टूट गई। फिर आपने फरमाया कि मुझे इसमें कैसर किसा के खजाने नजर आए। उस मौके पर आपने फरमाया कि इजा हलक कैसर फला कैसर अबादहू, इजा हलक कैसर फला कैसर अबादहू, वैजा हलक किसरा फला किसरा अबादहू। जब ये कैसर हलाक हो जाएगा, इसके बाद कोई और कैसर उसकी जगह लेने वाला नहीं होगा, और जब किसरा हलाक हो जाएगा तो कोई उसकी जगह लेने वाला नहीं होगा। आज 1420 साल ने तो तस्दीक इसकी कर दी ना, ये 1420 साल तो तस्दीक कर रहे हैं ना कि जब वो कैसर हलाक हुआ था उसके बाद उसकी जगह लेने वाला कोई नहीं था, और जब किसरा हलाक हुआ तो उसकी जगह किसी ने नहीं ली अब तक। ये किसके हाथों पूरा हुआ, ये किसने करके दिखाया? हुजूर के जमाने में तो कैसर किसरा के मालिक फतह नहीं हुए। तो ये जो हुजूर का अपना एक इरशाद ग्रामी की तकमील थी, ये किसके हाथों हुई? साहब इकराम के हाथों हुई, खालिद बिन वलीद के हाथों हुई, उमर फारूक के, अबूबकर सिद्दीक के हाथों में हुई। इसकी और मिसालें भी दी जा सकती हैं, लेकिन इस एक पे इक्तफा कर लें। आपने सुना होगा आदि इब्ने हातिम ताई जब इस्लाम लाए तो उनसे हुजूर ने क्या क्या बातें कही थी। उसमें से एक ये भी थी कि एक जमाना आएगा कि एक खातून तने तनहा चलेगी हजरमौत से, हजरमौत यमन में है, बालबक तक जाएगी जो लबनान में है। आजकल के लिहाज से यमन, सऊदी अरब, उर्दुन, इसराइल और लबनान, पांच मुल्क तय करके पहुंचेगी वहां, और अल्लाह के अलावा किसी का खौफ नहीं होगा। तो अदीब ने हातिम ने कहा कि मैंने सोचा कि ये बनी तय के डाकू कहां चले जाएंगे, इनका क्या होगा? बाद में लोगों ने देख लिया, इस वक्त भी देख रहे हैं लोग, आज भी सारी कमजोरियों के बावजूद खातून तने तनहा गुजर जाए, चली जाए ममलकत अरब के एक सिरे से दूसरे सिरे तक, तो कोई उसको छेड़ने वाला नहीं। ये किसके हाथों में हुआ? साहब इकराम के हाथों से हुआ। एक तो ये बात जहन में रखें, दूसरे ये जहन में रखें कि इंसानी मुआशरा जो होता है उसमें लाजमी और फितरी बात है, अल्लाह की हिकमत और मशीयत का तकाजा है कि उसमें इक्का दुक्का बुराई करने वाले भी हों, उसमें बुराई करने वाले भी हों और अच्छाई पर अमल करने वाले भी हों। अच्छाई गालिब रहेगी, मारूफ बहुत बरतर और बालातर रहेगा, लेकिन कहीं कहीं इक्का दुक्का गलतियां करने वाले भी होंगे। कुरान पाक में अहकाम आए हैं, चोर का हाथ काटने का हुक्म आया है, शराब पीने की मुआनत आई है, कत्ल की सजा का जिक्र आया है, बदकारी की सजा का जिक्र आया है और झूठा इल्जाम लगाने की सजा का जिक्र आया है। सवाल यह पैदा होता है कि अगर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ये जरायम न हुए होते तो हुजूर कैसे सजा देके दिखाते? जब हुजूर ने हर काम करके दिखाया, हर काम करके दिखाया कि ऐसे होता है ये काम। अब जब कुरान का हुक्म था कि चोर का हाथ काटो और कोई चोरी करने वाला ना होता तो कैसे हाथ काटा जाता? कल कहते कि जी वैसे ही लिख दिया कुरान में, थ्योरेटिकल बात है, कोई सिर्फ डेटरेंट है, बाकी कुछ नहीं है, काटने की जरूरत नहीं है। कहने वाले कह सकते थे, कहने वाले कहते जी पता नहीं कहां से काटते हुजूर, अगर ऐसा होता तो क्या होता? कोई कहता यहां से काटते, ये भी हाथ है, कोई कहता यहां से काटते, ये इसको भी हाथ कहते हैं, कहता यहां से, कहता जी हाथ से मुराद तो ताकत और कुव्वत है, उलिल अईदी वल अबसार,
ید عربی میں طاقت کو بھی کہتے ہیں، قبضے کو بھی کہتے ہیں، کسی اس کے قبضے سے چیز نکال لو بس کافی ہے، دس باتیں کرنے والے کر سکتے تھے۔ اس لیے اللہ کی مشیت تھی کہ کسی ایک صحابی کو قربانی کے لیے آمادہ کیا جائے کہ جی آپ دنیا کو ہاتھ کاٹ کے دکھانا چاہتے ہیں، لیجیے میرا ہاتھ حاضر ہے، کاٹ دیجیے اور دنیا کو دکھا دیں کہ اگر ان کی شریعت میں چوری ہوگی تو ایسے سزا ملے گی، آپ کو دکھانے کے لیے کسی کی ضرورت ہے، میرا ہاتھ حاضر ہے۔ میں اس کو اس طرح دیکھتا ہوں، اس لیے کہ اگر ایسا نہ ہوتا تو آج ہزاروں قسم کے شبہات پیدا ہو سکتے تھے، دس قسم کی الجھنیں پیدا ہو سکتی تھی۔ یہ بات کہ ایک شخص آ کے کہے کہ جی مجھ سے جرم ہو گیا، آپ مجھے پاک کر دیں، اور حضور دوسری طرف کر کے گفتگو شروع کر دیں، وہ پھر ادھر سے پلٹ کے آئے کہ جی مجھ سے غلطی ہو گئی، آپ مجھے پاک کر دیں، پھر حضور تیسری طرف کسی سے گفتگو شروع کر دیں، پھر وہ تیسری مرتبہ آئے، چوتھی مرتبہ آئے، تفصیلات سب معلوم ہیں۔ یہ جو دل میں داعیہ پیدا ہوا، یہ کسی غلطکار کے دل میں تو پیدا نہیں ہوتا، کسی بدکار کے دل میں تو نہیں پیدا ہوتا، یہ تو اس کے دل میں پیدا ہوتا ہے جس کے دل میں سچی توبہ اندر سے ابھری ہو اور اس کو اس دنیا میں پاک صاف ہو جانے کا اور آخرت میں بالکل ستھرا ہو کے جانے کا یقین ہو۔ لہذا اگر صحابہ کرام کے ہاتھوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کوئی سزاؤں کا نفاذ ہوا، اور آپ ایک بات یاد رکھیے کہ حضور نے جن جن لوگوں کو سزائیں دی ان سے حضور کی محبت میں کمی نہیں آئی۔ ایک صاحب تھے نعیمان ابن عبداللہ، اور بہت پرمزاح صحابی تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی باتوں پہ ہنسا کرتے تھے کبھی کبھی، اور کبھی کچھ کرتے تھے حضور کو ہنسانے کے لیے، بہت سے کام سرگرمیاں کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ بیچنے والا کوئی شخص فروخت کر رہا تھا، اس سے بہت ساری چیز لے لی کہ حضور نے منگوائی ہے، اور لے کے دوستوں میں چلے گئے، کھایا پیا اور کہا کہ جی وہ وہاں بیٹھے جا کے قیمت دے دو، اور بیچنے والے نے کہا کہ پیسے دے دیجئے۔ حضور نے پوچھا کس چیز کے پیسے، کہ آپ نے فلاں چیز نہیں منگوائی، کہ نہیں۔ انہوں نے کہا نعیمان ابھی لے گئے ہیں کہ حضور نے منگوائی ہے، تو حضور نے کہا اچھا ٹھیک ہے پیسے دے دو۔ تو ایک صحابی کو بڑا غصہ آیا، وہ پیچھے گئے، تو یہ جا کے کوئی وہ جو جانوروں کے کھلانے کا چارہ ہوتا ہے اس چارے کے اندر گھس گئے چھپ کر، یہ معلوم نہیں کہ کون صحابی تھے جو پیچھے گئے تھے۔ حضور کو پتا چلا کہ فلاں صحابی ان کو سزا دینے گئے ہیں، تو حضور بھی پیچھے پیچھے تشریف لائے اور ان کو نکالا وہاں سے، تو صحابہ دیکھ کے ہنسے منظر، داڑھی میں، بال میں سب گھاس اور پھوس پھنسا ہوا، تو آپ نے فرمایا کہ دعوہ فإنہ یحب اللہ ورسولہ، انہیں چھوڑ دو، یہ اللہ اور رسول سے محبت رکھتے ہیں۔ ان صاحب کو شراب نوشی کی سزا حضور نے دی اپنے دستے مبارک سے، اور ایک مرتبہ نہیں، دو مرتبہ نہیں، تین مرتبہ دی، لیکن یہ جملہ بھی فرمایا کہ اللہ اور رسول سے محبت رکھتے ہیں۔ بظاہر اس دور میں اگر کوئی ایک آدمی پکڑا جائے تو ہم میں سے شاید ایک بھی ایسا نہ ہو جو اس کے بارے میں یہ لفظ استعمال کرے یا کوئی کلمہ خیر کہے، تین مرتبہ چار مرتبہ پکڑا جائے سزا بھی ہو۔ اس سے میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کی مشیت ایسی تھی کہ کچھ لوگ ایسے ہوں کہ جو اللہ اور رسول کی محبت کی وجہ سے ان سے جرم کا ارتکاب ہو جائے، کہ جس سے سزا دے کے ایک مثال قائم ہو جائے کہ سزا ایسے دی جاتی ہے۔ یہ بات کہ جی فلاں شخص نے جس پر جرم کا ارتکاب کا الزام لگایا گیا اور ثابت ہوا اور سزا دی گئی، اس کے بارے میں یہ بات کہ اس کے بارے میں کوئی غلط بات نہ کہو اس لیے کہ اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر اہل مدینہ پر تقسیم کر دی جائے تو سب کو کافی ہو، یہ بات حضور کیسے فرماتے، اس کا کیسے موقع آتا اگر یہ لوگ اپنے سامنے نمونہ نہ دیکھتے، یہ ایک ذہن میں رکھیے گا۔ قرآن پاک نے جہاد کے احکام بتائے ہیں، جہاد کے احکام قرآن پاک نے بتایا کہ کفار سے جہاد کرو تو ایسے کرو، حضور نے جہاد کر کے دکھا دیا، اور اس کے تفصیلات اور اس کے احکام فقہاء اسلام نے مغازی کی تفصیلات سے مرتب کر دیے، کتابیں آج کل مرتب موجود ہیں جہاد کے احکام پر۔ قرآن میں یہ بھی آیا ہے کہ وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا، کہ اگر اہل ایمان کے دو گروہوں میں آپس میں جنگ ہو جائے تو مصالحت کراؤ، اور اس کے کچھ بنیادی ہدایات آئی ہیں۔ آپ کہہ سکتی ہیں کہ جی حضور کے زمانے میں ایسا ہو جاتا، نہیں، ایسا حضور کے زمانے میں نہیں ہو سکتا تھا، نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر ایسا عملا نہ ہوتا تو اس کا نمونہ ہمیں کیسے پتا چلتا کہ جی اگر دو گروہوں میں مسلمانوں کے اختلاف ہو تو کیا کرنا چاہیے، ہمارے سامنے کوئی نمونہ تو ہونا چاہیے۔ فرض کیجئے کوئی اختلاف نہ ہوا تھا جس حضور کے زمانے میں نہیں ہوا، بعد میں بھی نہ ہوتا تو ہمیں کیسے پتا چلتا؟ آپ کہہ سکتی ہیں کہ حضور کے زمانے میں کیوں نہیں ہوا،
لیکن حضور کے زمانے میں ہوتا تو اس سے مسئلہ حل نہ ہوتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس کے ساتھ ہوتے؟ جس کے ساتھ ہوتے پھر وہی حق پر ہوتا، باقی تو حق اس کے حق پہ ہونے نہ ہونے کے بارے میں شبہ ہی پیدا نہ ہوتا. نمونہ تو وہ چاہیے کہ جہاں دونوں مسلمان ہوں، دونوں بظاہر حق پر ہوں، اور دونوں کے بارے میں تیقن سے نہ کہا جا سکے یقین سے کہ کون غلطی پر ہے کون غلطی پر نہیں ہے، دونوں اجتہادی غلطی کا شکار ہوں. حضور کے زمانے میں اجتہادی غلطی کا سوال ہی نہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا تھا بطور فریضہ نبوت کی انجام دہی کرنے والے کے کہ حضور نہ بتاتے کہ غلطی پر کون ہے، اجتہادی غلطی کس کی ہے اور اجتہاد کس کا درست ہے. یہ حضور کا بتانا فرض تھا، اور حضور بتاتے تو پھر اختلاف ختم ہو جاتا، وہ نمونہ نہ سامنے آتا. لہذا اگر کوئی اختلافات کا، اندرونی اختلافات کا کوئی نمونہ مسلمانوں کو درکار تھا تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فوراً بعد ہی ہو سکتا تھا، حضور کے زمانے میں ممکن نہیں تھا. اور اگر ہوتا تو مسئلہ ہمارے سامنے اس سے حل نہ ہوتا، ہمیں وہ رہنمائی و ہدایت نہ مل سکتی جو بعد کے واقعات میں ملی. یہ ایک اس کی حکمت جو بظاہر ایک سمجھ میں آتی ہے وہ سامنے رکھیں. اب اس تمہید کے بعد تین واقعات تک میں اپنی گفتگو کو محدود رکھوں گا کہ یہ تین اختلافی واقعات کیوں ہوئے. ایک اختلافی واقعہ تو وہ جس کے نتیجے میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا، اور دو واقعات اسی کے نتیجے میں، جنگ صفین کا واقعہ ہوا، جنگ جمل کا واقعہ ہوا. یہ تینوں واقعات ایک ہی سلسلے کی ایک کڑی ہیں. لیکن قبل اس کے کہ میں آگے بڑھوں، ایک بہت اچھا مضمون ہے جس کو میں، آپ حوالہ چاہیں تو نوٹ کر لیں، مجھے پورا ایگزیکٹ سن یاد نہیں ہے، لیکن ایک رسالہ کراچی سے نکلتا ہے، جرنل آف پاکستان ہسٹوریکل سوسائٹی، جرنل آف پاکستان ہسٹوریکل سوسائٹی. اس جرنل میں ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کا ایک مضمون شائع ہوا تھا آج سے کئی سال پہلے. ڈاکٹر محمد حمید اللہ کا نام سنا ہوگا آپ نے، کتابیں بھی شاید دیکھی ہوں کچھ. ان کا مضمون شائع ہوا تھا، دی جوئش بیک گراؤنڈ آف دی بیٹلز آف جمل اینڈ صفین، کہ جنگہائے جمل اور صفین کا یہودی پس منظر. اور اس میں انہوں نے تاریخی حوالوں اور واقعات کی مدد سے یہ ثابت کیا ہے کہ ان واقعات اور جھگڑوں کے پیچھے یہودیوں کی سازشیں اور یہودیوں کی کوششیں کار فرما تھیں جس کے نتیجے میں یہ واقعات پیش آئے. مضمون 80s میں شائع ہوا تھا اتنا مجھے یاد ہے، اور غالباً 84, 85, 86 ان سالوں میں. آپ شروع سے لینا شروع کریں واقعات کو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ دوم ہوئے. جب حضرت عمر فاروق نے خلافت کی ذمہ داری سنبھالی تو مسلمانوں کی فوجیں دو محاذوں پر لڑ رہی تھیں، رومیوں کے محاذ پر حضرت خالد بن ولید کی سربراہی میں، اور ایرانیوں کے محاذ پر پہلے حضرت قعقاع ابن عمر کی سربراہی میں، اور بعد میں حضرت سعد ابن ابی وقاص کی سربراہی میں. حضرت عمر فاروق کے یہ اقوال تفسیر طبری میں، تاریخ طبری میں، اور البدایہ والنہایہ ابن کثیر، ایک مشہور مورخ اور محدث ہیں، علامہ ابن تیمیہ کے شاگردوں میں سے ہیں، بہت صفحہ اول کے مورخ، مفسر اور محدث ہیں. تفسیر ابن کثیر مشہور آپ نے دیکھی ہوگی، ان کی کتاب ہے البدایہ والنہایہ. اس میں ان دونوں نے نقل کیا حضرت عمر فاروق کا یہ قول کہ کاش ہمارے اور اہل عجم کے درمیان آگ کا ایک دریا ہوتا کہ نہ ہم ان سے لڑ سکتے نہ وہ ہم سے لڑ سکتے. انہوں نے کوشش کی کہ حتی الامکان جہاں جو ہاسٹلٹی ہو رہی ہے، جو جنگ ہو رہی ہے، اس کو روک دیں، اس لیے کہ بلا وجہ جنگ کرنا اور خامخواہ دوسروں سے اختلافات مول لینا یہ اسلام کے مزاج کے خلاف تھا. لیکن حالات کا رخ ایسا ہوا کہ جنگوں کا ایک سلسلہ شروع ہو گیا، اور یک طرفہ طور پر حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی اس سلسلے کو بند نہیں کر سکتے تھے. بالآخر وہ مسلمانوں کی کامیابی منتج ہوا، کسرا کی حکومت ختم ہو گئی، اور قیصر روم مشرقی مقبوضات کو چھوڑ کر یورپ چلا گیا. یعنی جو مشرقی ایشیائی مقبوضات تھے قیصر روم کے، یعنی ایسٹرن رومن امپائر کے، اس نے چھوڑ دیے. اور جب وہ آخری مرتبہ شام سے نکل رہا تھا تو اس کا یہ جملہ ان مورخین نے نقل کیا ہے کہ سلام علی سوریا سلام لا لقاء بعدہ، اے شام تجھے سلام کر کے جاتا ہوں، اس کے بعد پھر ملاقات نہیں ہوگی. وہ دن اور آج کا دن عیسائی حکومت شام میں قائم نہیں ہوئی. یہ
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حالات تھے. اس سے پہلے حضرت عمر فاروق نے یہودیوں کو جزیرہ عرب سے نکالا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے انتقال سے پہلے جو وصیتیں فرمائی تھیں تین جو اہم ترین تھیں، ان میں سے ایک وصیت یہ بھی تھی کہ اخرج الیہود والنصارى من جزیرۃ العرب، کہ یہود اور نصارہ کو جزیرہ عرب سے نکال دینا. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ نے فرمایا تھا کہ لا یجتمع الدینان فی جزیرۃ العرب، کہ جزیرہ عرب میں دو دین جمع نہیں ہوں گے. یہ علاقہ اسلام کا روحانی دارالحکومت ہے، اسلام کا مرکز ہے، باقی ہر جگہ مسلمان غیر مسلموں کو رہنے کی اجازت دے سکتے ہیں، جزیرہ عرب میں غیر مسلم نہیں رہے گا. یہ 100% اسلام کا مرکز ہوگا، یہاں کوئی غیر مسلم پرماننٹ رہنے کے لیے نہیں آئے گا. اپنی زندگی میں حضور نے مکہ و مدینہ یعنی حرمین کی حدود سے باہر نکال دیا تھا ان کو، لیکن حضرت عمر فاروق نے ان کو خیبر سے، فدق سے اور جہاں جہاں رہتے تھے نجران سے انہیں کہا، نوٹس دیا اور بڑے کمپنسیشن کے ساتھ رقم دے کر، پیسے دے کے ان کو نوٹس دیا اور اسلامی حدود سے نکال دیا. یہودیوں کو یہ دشمنی تھی کہ پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں شکست ہوئی، بنی نذیر کے یہودیوں کو نکالا گیا، بنی قینقاع کے یہودی فرار ہوئے، بنی قریظہ کے یہودیوں میں سے بیشتر تعداد سزائے موت کا شکار ہوئی، پھر وہ بھاگ کر فرار ہوئے، خیبر میں فدق میں آباد ہوئے، وہاں سے نکالا گیا. تو ان کے اندر ایک نفرت اور انتقام کا جذبہ تھا، جس نفرت اور انتقام کے جذبے کی تسکین وہ کرنا چاہتے تھے. اسی طرح سے ایرانیوں نے، حضرت عمر فاروق نے ان کی حکومت ختم کی تھی اور ان کے دل میں ایک نفرت اور عداوت کی آگ تھی کہ وہ کسی طرح سے انتقام لیں، اور وہ آگ طویل عرصے تک نہیں بجھی، وہ آگ بہت عرصے تک جلتی رہی اور اس کے اثرات محسوس ہوتے ہیں وقتاً فوقتاً. ایک فارسی کا شاعر ہے معین تفریشی، وہ کہتا ہے، بے شکست عمر پشتے حجبران عجم را، کہ عمر نے عجم کے سرداروں کی کمر توڑ دی، برباد فنا داد شکوہ کے و جمرا، کہ کے یعنی کے خسرو اور جمشید کے تاج و تخت کو برباد کر دیا. این عربدا ناز غصب خلافت ز علی ہست، یہ جو غم و غصہ ہے یہ علی سے خلافت چھین لینے کی وجہ سے نہیں ہے. با ذات عمر کینا قدیم است عجمرا، ایران کو عمر کی ذات سے قدیم کینا ہے جس کے وجہ سے یہ اس کا اظہار ہوتا ہے. یہ دل کی بات ہے اس کے. اس سے اندازہ کریں کہ جب یہ تازہ ہوگا واقعہ تو کتنا نفرت اور اس کی بات ہوگی. لیکن حضرت عمر فاروق نے اس کا کوئی خیال نہیں رکھا. لوگوں نے کئی بار مشورہ دیا ان کو کہ آپ اپنے حفاظت اور تحفظ کا انتظام فرمائیں، اور یہ ایرانیوں کو اور پارسیوں کو، آتش پرستوں کو کثرت سے مدینہ منورہ آنے جانے کی اجازت نہ دیں. ایران کا ایک بڑا لیڈر اور جنرل تھا ہرمزان، وہ ایک بہت بڑے مارکے میں زندہ گرفتار ہوا اور اس کو مدینے لے آیا گیا. وہ بہت بڑا جنگی مجرم تھا، اس کو سزائے موت دی حضرت عمر نے. اس نے کہا، جی آپ مجھے پانی پینے کی اجازت دے دیں، پانی پی لوں اس کے بعد مجھے مار دیں. جب پانی کا گلاس یا کٹورا لائے تو اس نے کہا، جب تک میں نہ پی لوں، جب تک میں اس کو ختم نہ کر لوں، آپ مجھے قتل نہ کریں. تو انہوں نے کہا، ٹھیک ہے جب تک اس کو نہیں پیو گے قتل نہیں کروں گا. اس نے پانی گرا دیا کہ جی اب تو آپ مجھے قتل نہیں کر سکتے، میں نے اس پانی کو تو میں نہیں پی سکتا. آپ نے کہا تھا جب تک میں یہ پانی نہ پیوں آپ مجھے قتل نہ کریں. حضرت عمر نے کہا، تم شاید پہلے اور آخری آدمی ہو جس نے مجھے دھوکہ دیا ہے، کامیابی چلیں. اسے معاف کر دیا، معاف کر دیا، اس نے اسلام قبول کر لیا. اعلان کیا، ہمارے پاس کوئی ذریعہ نہیں کہ اس نے دل سے اسلام قبول کیا تھا کہ نہیں کیا تھا، ہم نہیں کہہ سکتے. حضرت عمر فاروق نے اس کے قبول اسلام کو تسلیم کر لیا اور مدینہ منورہ میں رہنے کی اجازت دے دی. اس کے بارے میں وقتاً فوقتاً یہ اطلاعات ملتی رہتی تھی کہ وہ یہودیوں سے ساز باز رکھتا ہے جو وقتاً فوقتاً تجارت کے سلسلے میں آتے جاتے رہتے تھے. اور کئی بار کئی صحابہ کرام نے کہا کہ جی آپ اس سے ہوشیار رہیں، یہ خطرناک آدمی ہے. حضرت عمر فاروق نے کہا، دل کا حال میں نہیں جانتا، زبان سے اسلام کا اقرار کرتا ہے، میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اسی اثنا میں کچھ اور یہودی لوگ تھے جن میں سے بعض کے نام بڑے مشہور ہیں، میں نام نہیں لیتا، انہوں نے اسلام قبول کیا، وہی مدینہ منورہ میں رہنے لگے. ان میں سے بعض کا کردار بڑا مشکوک معلوم ہوتا ہے. ان میں سے ایک صاحب نے حضرت عمر فاروق سے کہا کہ امیر المومنین، آپ کی شہادت کا وقت قریب آ گیا ہے. انہوں نے کہا، تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ انہوں نے کہا کہ میں نے قدیم کتابوں میں پڑھا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ تم نے قدیم کتابوں میں میرا نام بھی لکھا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا، جی آپ کا نام بھی لکھا ہوا ہے، یہ بھی لکھا ہوا ہے کتنی عمر میں شہید ہوں گے، کیسے شہید ہوں گے، سب لکھا ہوا ہے.
آج سارے کتابیں موجود ہیں کہیں نہیں لکھا ہوا، لیکن ان صاحب نے دعویٰ کیا کہ لکھا ہوا ہے. بعض لوگ اس کی دو انٹرپریٹیشن کرتے ہیں، ایک یہ کرتے ہیں کہ وہ دل سے مسلمان تھے اور حضرت عمر کو انڈائریکٹلی تنبیہ کر رہے تھے کہ آپ محتاط رہیں، اور ان کی سازش کا ان کو علم تھا، اطلاع کر رہے تھے ان کو. ایک فیوریبل انٹرپریٹیشن یہ ہو سکتی ہے. کچھ مورخین کا خیال یہ کہ نہیں، وہ اندر سے دشمن تھے اور یہ بات ویسے بے احتیاطی سے زبان سے نکل گئی، اندر سے وہ شریک تھے. حضرت مغیرہ ابن شعبہ ایک مشہور صحابی ہیں، مشہور فاتح بھی ہیں، جنرل بھی ہیں، قاضی رہے، گورنر رہے، صحابہ کرام حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں، حضرت عمر کے زمانے میں، حضور کے زمانے میں. ان کا ایک غلام تھا جو ایرانی تھا اور پارسی تھا. حضرت مغیرہ ابن شعبہ نے اس کو آزادی دی ہوئی تھی کہ کاروبار کرے اور کچھ مخصوص ٹیکس ان کو ادا کر دیا کرے. اس نے آ کے حضرت عمر سے شکایت کی کہ مجھ سے وہ زیادہ ٹیکس وصول کرتے ہیں، تو آپ انہیں کہیں کہ وہ اسے اس میں کمی کر دیں. آپ نے فرمایا تم کیا کیا کام جانتے ہو؟ اس نے تین کام بتایا کہ جی میں لوہاری کا کام بڑا اچھا کرتا ہوں، میری لوہاری کی بھی دکان ہے، بڑھئی کا کام بھی اچھا کرتا ہوں، ایک تیسرا کام بتایا یہ کام بھی کرتا ہوں اور اس کی بھی میری دکان ہے. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ اتنے کام ہیں، تین دکانیں، اس میں تو کوئی ٹیکس زیادہ نہیں معلوم ہوتا. تو وہ سخت ناراض ہو کے چلا گیا اور گالیاں دیتا ہوا چلا گیا. حضرت عمر نے کہا ٹھیک کوئی بات نہیں. اس کے بعد ایک دن حضرت عمر فاروق کا گزر ہوا ایک جگہ سے، تو وہ اپنی لوہاری کی دکان پہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ ایک چکی بنا رہا تھا جو آٹا پیسنے کی چکی ہوتی ہے. تو وہ خاص طرح کی چکی تھی. حضرت عمر فاروق کھڑے ہو کے دیکھنے لگے تو اس سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ اس نے کہا میں ایسی چکی بنا رہا ہوں جو ہوا سے چلے گی، غالباً اس کے پر بنائے ہوں گے جو ہوا سے چلتے ہوں گے، اور اس سے انسانی یعنی جو مینوئل چکی ہوتی ہے اس کے علاوہ کوئی ہوگی. تو حضرت عمر فاروق نے کہا یہ تو بڑی اچھی چیز ہے، اگر تم بڑے پیمانے پر بناؤ تو لوگوں کو بڑا فائدہ ہوگا. تو اس نے کہا میں تمہارے لیے ایسی چکی بناؤں گا جس کو دنیا یاد رکھے گی. حضرت عمر فاروق نے کہا اس نے مجھے دھمکی دی ہے. یہ تین دن پہلے کا واقعہ ہے. اس کا نام تھا فیروز ابو لولو اس شخص کا. تیسرے دن حضرت عمر فاروق فجر کی نماز کے لیے مسجد نبی میں داخل ہوئے. فجر کی نماز کے لیے تکبیر ہو رہی تھی اور اللہ اکبر کہہ کے جب کھڑے ہوئے تو یہ پہلی صف میں تھا، یہ آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ میں ایک پرزا تھا جو درمیان سے پکڑنے کا تھا، دونوں طرف اس کے نوک نکلی ہوئی تھی. اس نے حضرت عمر فاروق کے پیٹ پر زخم لگایا اور چار پانچ زخم لگائے تو آپ گر گئے. جو لوگ بچانے کے لیے بڑھے ان کو بھی زخم لگائے اور اس کو زہر آلود کر کے لایا تھا تاکہ زخموں میں زہر پھیل جائے. صحابہ کرام میں اتنا ڈسپلن اس وقت بھی تھا کہ عبد الرحمن بن عوف فوراً آگے کھڑے ہو گئے، فجر کی جماعت وہیں کی، امیر المومنین زخمی پڑے ہوئے تھے سامنے، آٹھ دس آدمی اور بھی زخمی پڑے ہوئے تھے، لیکن نماز انہوں نے نہیں چھوڑی. مختصر ترین نماز پڑھ کے، اس میں چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھ کے نماز پوری کی، ان کو گھر لے گئے. اور اس کے بعد جب اس نے دیکھا کہ مجھے پکڑیں گے، اس نے خود بھی خودکشی کر لی، مر گیا. وہ جو اس کے ہاتھ میں خاص حربہ پایا گیا، اس کے بارے میں ایک صاحب نے جا کے شکایت کی، یہ بتایا کہ جی میں پرسوں جس دن حضرت عمر کو اس نے صبح دھمکی دی تھی، شام کو میں جا کے دیکھا ایک جگہ اس کی دکان پر، تو وہاں تین آدمی بیٹھے ہوئے تھے، ایک ہرمزان تھا اور ایک یہ ابو لولو تھا اور ایک اور تیسرا نام لیا. یہ تینوں بیٹھے ہوئے تھے اور اس کو دیکھ رہے تھے، یہ کچھ بتا رہا تھا. جب میں پہنچا تو اس نے کسی دری یا چٹائی کے نیچے اس کو کر دیا تھا، یہی تھا. تو اس سے یہ شبہ ہوا کہ ہرمزان اس میں شریک تھا. حضرت عمر فاروق کے نوجوان صاحبزادے عبیداللہ گئے، جا کے غصے میں ہرمزان کو قتل کر دیا. حضرت عمر کا انتقال ہو گیا تین دن کے بعد، حضرت عثمان غنی خلیفہ ہو گئے. اب ہرمزان کا مقدمہ پیش ہوا. ہرمزان کے خلاف ابھی تک کوئی باضابطہ شکایت نہیں آئی تھی. ہرمزان کے بارے میں یہ ثابت نہیں ہوا تھا کہ وہ اس میں شریک تھا، صرف یہ گواہی تھی کہ وہاں یہ آلہ موجود تھا، وہ ان کو دکھا رہا تھا، میرے جانے پہ چھپا دیا اور یہ ہرمزان وہاں بیٹھا ہوا تھا. بعض صحابہ کرام نے کہا کہ یہ تو قصاص کا کیس ہے، ہرمزان کے قتل میں عبیداللہ ابن عمر کو قتل کیا جائے. بعض صحابہ کی رائے تھی کہ اس میں ایک بڑی جسٹیفائیڈ بنیاد ہے اس قتل کی، اور یہ سمپل قتل نہیں ہے، لہذا اس پر وہ کارروائی نہیں ہونی چاہیے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فرمایا کہ ہرمزان مدینہ منورہ میں رہتا تھا، اس کا کوئی رشتہ دار یہاں نہیں تھا، کوئی وارث نہیں ہے. قصاص کا دعویٰ کرنے کے لیے وارث کا ہونا ضروری ہے. اور حدیث میں آیا کہ السلطان ولی من لا ولی الہ، جس کا کوئی ولی نہ ہو اس کا ولی حکومت ہوتی ہے. میں بطور خلیفہ کے قصاص معاف کرتا ہوں. اول تو میری رائے میں قصاص عائد نہیں ہوتا یہاں،
اگر عائد ہوتا ہے تو میں بطور ولی کے معاف کرتا ہوں اور دیت ادا کر دیتا ہوں، اور اپنی جیب سے انہوں نے دیت ادا کر دی۔ اس پر کچھ لوگوں کو جو وہاں مدینہ منورہ میں چھپے ہوئے منافقین تھے، حضور کے زمانے کے منافقین مر تو نہیں گئے تھے، ایک ایک کر کے مرے ہوں گے، مرنے میں وقت لگتا ہے، اس طرح کے بدکار لوگ تو بڑی طویل عمر اللہ ان کو دیتا ہے، رسی دراز کرتا ہے، منافقین بھی موجود تھے، کچھ یہودیوں میں سے جو چھپے ہوئے مسلمان ہوں گے وہ بھی ہوں گے، چھپے ہوئے یہودی بھی ہوں گے۔ انہوں نے آپس میں ایک وسپرنگ کیمپین شروع کر دی کہ حضرت عثمان نے شریعت کے حکم کی خلاف ورزی کی ہے، قرآن پاک نے کہا کہ کتب علیکم القصاص، انہوں نے عبیداللہ کو قتل نہیں کیا، اور یہ شروع کر دیا سلسلہ۔ شروع کے چند سالوں تک تو ظاہر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس طرح کی وسپرنگ کے کچھ نہ کچھ اثرات سامنے آنے لگے، اور یہ اثرات دو علاقوں میں زیادہ سامنے آئے۔ ایک سلطنت فارس کے سابقہ مفتوحات میں، عراق اور ایران وغیرہ میں، جس کو اب عراق کہتے ہیں، اس کو دو زمانے میں اس کے دو حصے تھے، ایک عراق عرب کہلاتا تھا، ایک عراق عجم کہلاتا تھا۔ عراق عرب وہ تھا جس میں اکثریت عربی النسل لوگوں کی تھی، لیکن تھے ایرانی حکومت میں، فارسی بولتے تھے، اور کچھ عراق عجم کہلاتے تھے جو نسلن بھی ایرانی تھے اور فارسی بولتے تھے۔ تو عراق عجم میں زیادہ اور عراق عرب میں کم اس کیمپین کے اثرات سامنے آنے شروع ہوئے۔ حضرت عثمان غنی نے بارہا کوشش کی کہ کچھ ان لوگوں کو قائل کریں، سمجھائیں، بجھائیں، وہ طرح طرح کے الزامات لگاتے رہتے تھے، اور انہوں نے کوئی ایسا صحابی، عبداللہ بن مسعود جیسے صحابی کو بھیجا جن کے علم اور فقہ کے بارے میں سب جانتے ہیں، ان پر طرح طرح کے الزامات لگائے، مغیرہ ابن شعبہ کو بھیجا، ان پر الزامات لگائے، بدکاری کا الزام لگایا صحابی رسول پر، جو جھوٹا ثابت ہوا بعد میں، اور ہر ایک کے بارے میں اس طرح کے ہنگامے وقتاً فوقتاً وہ کرتے رہے، تا آن کے ایسا ہوا کہ ایک گروہ بن گیا 100-200 آدمیوں کا، جس کا لیڈر ایک شخص تھا عبداللہ ابن سبا۔ عبداللہ ابن سبا اوریجنلی یہودی تھا، یمن کا، اور جب یہودیوں کو نکالا گیا تو اس کو بھی نکال دیا گیا تھا، یہ شام چلا گیا تھا، اور وہاں سے عیسائیوں سے، یہودیوں سے ساز باز کر کے یہ آیا اور اسلام قبول کر کے مدینہ منورہ میں رہنے لگا۔ اندر سے اس سازش کا سرغنہ یہ شخص تھا، اس نے مصر کا دورہ کیا، مصر میں کچھ لوگوں کو، سابقہ یہودیوں کو یا سابقہ عیسائیوں کو یا منافقین کو جو بھی تھے، ان کا بھی 100-200 آدمیوں کا ایک گروہ اس نے بنایا۔ وہاں سے جو صاحب گورنر تھے ان کے خلاف شکایتیں، جھوٹے پرچے اور وفود بنا بنا کے، کبھی 10 آدمیوں کا وفد آ رہا ہے، کبھی 4 کا آ رہا ہے، کبھی 6 کا آ رہا ہے، بھیجنا شروع کیا، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مجبور کیا کہ اس گورنر کو منتقل کر دیں وہاں سے۔ لیکن مقصد یہ تھا کہ یہ انکار کریں گے تو ہم یہاں ہنگامہ کریں گے۔ حضرت عثمان غنی نے قبول کر لیا کہ جی ٹھیک ہے، ہم اس کو ہٹا دیتے ہیں، جس کو آپ کہیں اس کو مقرر کر دیں۔ وہاں گورنر تھے عبداللہ ابن سعد ابن ابی سرح، جو فاتح مصر تھے، جنہوں نے مسلمانوں میں پہلی نیوی قائم کی، پہلے نیوی جو مسلمانوں کا نیول ایکسپیڈیشن پہلا گیا، جس کے بارے میں حضور نے فرمایا تھا، مسند احمد کی حدیث ہے کہ پہلا لشکر جو سمندری جہاد کرے گا، مغفور لہم، اس کی مغفرت ہو گئی، اور ایک صحابیہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ دعا کریں گے مجھے بھی اللہ ان میں شامل کر دے، وہ بھی اس میں شامل ہوئی۔ ام حرام بنت ملحان، حضرت انس کی خالہ تھیں، وہ بھی اس میں شامل رہیں۔ ایک صحابی تھے عکاشہ ابن محسن، انہوں نے کہا یا رسول اللہ مجھے بھی آپ اس میں کریں کہ میں بھی اس میں شریک ہو جاؤں، وہ بھی حضور نے دعا کی، وہ بھی شامل تھے، یہ اس کے سردار تھے۔ ان کے خلاف شکایتیں گئیں، حضرت عثمان نے ان کو کہا کہ واپس بلا لیتے ہیں۔ پھر لوگوں کے مشورے سے محمد ابن ابی بکر صدیق، حضرت ابو بکر صدیق کے صاحبزادے، جو حضرت ابو بکر صدیق کی وفات کے بعد 2 سال کے تھے، ان کو انہوں نے کہا کہ ان کو گورنر مقرر کر دے۔ نوجوان تھے، 23-24 سالہ، پرجوش تھے، جذبہ بھی تھا، اور جیسے نوجوانوں میں ایک جلد بازی ہوتی ہے طبیعت میں، وہ بھی تھی، ان کو بھیج دیا۔ لیکن جو گروہ ان کو لے کے جا رہا تھا، وہی لوگ تھے جو سازش کرنے کے لیے آئے تھے۔ انہوں نے راستے میں دیکھا کہ یہ تو کچھ بات نہ ہوئی، ہم ان کو لے جائیں گے، ہماری مرضی سے یہ گورنر مقرر ہوئے ہیں، واپس آ جائیں گے، پھر ہم کیا کہیں گے لوگوں سے۔ تو انہوں نے ایک خط تیار کیا فرضی، اور وہ خط حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے عبداللہ ابن سعد ابن ابی سرح کے نام تیار کیا، اور کسی شخص کو چپکے سے بھیجا کہ مدینے سے جاؤ، اور جہاں سے یہ قافلہ جا رہا ہے نامزد گورنر کو لے کے،
اور یہ سازشوں کی پارٹیوں کو لے کے جا رہا ہے، اس قافلے کے قریب سے گزرو۔ لوگوں نے لکھا، مورخین نے لکھا ہے کہ وہ تیزی سے گھوڑا دوڑاتے ہوئے گزرا۔ لوگوں نے حیرت سے پوچھا کہ یہ کون ہے، پھر جا کے ٹھہر گیا، ٹھہرا رہا۔ جب یہ قافلہ گزر گیا، اگلی منزل پہ پہنچ گیا، پھر یہ تیزی سے دوڑا۔ بھائی اگر تیزی ہے تو آپ اتنا انتظار کیوں کرتے ہو کہ قافلہ جو اونٹوں پہ جا رہا ہے وہ پہنچ جائے، گھوڑا سوار بعد میں پہنچے۔ جب تین مرتبہ ایسا ہوا کہ یہ تیزی سے گزرا، تو محمد بن ابوبکر نے کہا ذرا دیکھو کون ہے۔ یہ فوراً گئے، پکڑ کے لائے۔ اس نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہ جی میں تو خلیفہ کا قاصد ہوں۔ کہاں جا رہے ہو؟ کہ گورنر مصر کے پاس۔ انہوں نے کہا گورنر مصر تو یہ ہے۔ کہ نہیں، میں تو عبداللہ ابن سعد ابن مصرا کے پاس جا رہا ہوں۔ اب جس آدمی کو خفیہ بھیجا جائے گا وہ یہ باتیں نہیں کرے گا کہ میں تو عبداللہ ابن سعد ابن مصرا کے پاس جا رہا ہوں۔ کیوں جا رہے ہو؟ خط لے کے جا رہا ہوں۔ خط کدھر ہے؟ جی یہ ہے، خط میں لکھا ہوا تھا کہ میں محمد بن ابوبکر کو بھیج رہا ہوں، جب یہ آئے تو اس کو قتل کر دینا۔ اب ظاہر نوجوان تھے، بڑا غصہ آیا، کچھ جو سازشی تھے انہوں نے ہوا دی، ہنگامہ کیا۔ یہ پہنچے اور یہاں لوگ تیار تھے، پہلے سے تیار تھے کہ لوگ آئیں گے اور ہنگامہ کریں گے۔ انہوں نے ہنگامہ کیا، خلیفہ کے گھر کا گھیراؤ کر لیا اور باہر سے یعنی پانی کی آمد و رفت بند کر دی، اور سات دن پانی بند رہا، خلیفہ کے گھر میں پانی نہیں تھا۔ آخر میں انہوں نے کہا کہ مجھے کم از کم اب وضو کے لیے بھی پانی نہیں رہا، میں نے مدینے میں کنواں خرید کے وقف کیا تھا، کم از کم اس کنویں سے اتنا پانی مجھے بھجوا دو کہ میں وضو کر سکوں۔ نہیں بھجوایا انہوں نے۔ بعض صحابہ کرام نے دو مشکیں بھجوانے کی کوشش کی، لیکن وہ نیزے مار کے توڑ دی، خلیفہ تک پانی نہیں پہنچ سکا۔ اس کے بعد یہ گروہ ان کے گھر میں گھسا اور کسی اور دروازے سے گھس کے، جو ان کے مکان کا دروازہ تھا، وہاں صحابہ کرام نے پہرہ لگوا دیا۔ خلیفہ سے بہت ریکویسٹ کی کہ جی آپ اجازت دیں تو ہم ایک گھنٹے میں ان کا صفایا کرتے، چند سو آدمی ہیں۔ انہوں نے کہا میں مدینۃ الرسول میں خون نہیں بہانا چاہتا، جو ہوگا دیکھا جائے گا، میں کسی کا خون بہانے کے لیے، مسلمانوں کے نام سے مسلمانوں کا خون بہانے کو تیار نہیں۔ منع کر دیا سختی سے۔ اسی اثنا میں یہ زمانہ تھا جب اکثر مدینے کے لوگ حج کے لیے گئے ہوئے تھے، حج سے جو لوگ واپس جو آنے والے تھے ان کا وقت قریب تھا، تو ان کو خیال ہوا کہ اگر حج سے لوگ واپس آ گئے تو اچانک ہمیں تو ہم اقلیت میں ہو جائیں گے، یا بہت ہی تھوڑی تعداد میں ہمیں ختم نہ کر دیں۔ تو ان میں سے 10-12 آدمی کسی پچھلے مکان کی دیوار سے اترے اور خلیفہ پر حملہ کیا، جس میں محمد بن ابوبکر بھی شامل تھے، بدقسمتی سے۔ اب اتنا حالات میں ٹینشن ایسی ہو گئی کہ نہ کسی نے ان سے پوچھا کہ یہ خط آپ کا ہے کہ نہیں ہے، نہ تحقیق کی، نہ انکوائری کی، بس جیسے ایک جذبے کی بات ہوتی ہے۔ انہی کو معلوم تھے اندر کے راستے، بچپن سے وہیں پیدا ہوئے تھے، وہیں رہے تھے، وہ کسی مکان سے گئے۔ جب وہ کودے تو حضرت عثمان غنی نے فرمایا کہ اگر تمہارے والد تمہیں اس کیفیت میں دیکھتے تو اس کو ناپسند کرتے۔ تو واپس چلے گئے، شرمندہ ہو گئے، واپس چلے گئے۔ بقیہ لوگوں نے ان کو شہید کر دیا۔ وہ اس وقت روزے کی کیفیت میں تھے، عصر کے بعد کا وقت تھا، تلاوت کر رہے تھے، اور مشہور ہے کہ وہ یہ آیت تلاوت کر رہے تھے، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ شہید ہو گئے خلیفہ۔ جب خلیفہ شہید ہو گئے تو اب یہ جو باغی تھے انہوں نے پورے شہر کو کنٹرول میں لے لیا اپنے، اور یہ خطرہ ہوا کہ کہیں یہ کوئی افراتفری نہ کر دیں۔ تو صحابہ کرام میں سے بعض حضرات نے یہ کہا کہ جی حضور نے فرمایا تھا کہ اگر فتنہ ہو تو بہترین آدمی وہ ہے جو گھر کے اندر بیٹھ جائے، لہٰذا فتنے کی کیفیت ہے ہم گھر کے اندر بیٹھ جاتے ہیں۔ بڑی تعداد صحابہ کرام کے گھر میں بیٹھ گئی کہ جی ہم کسی فتنے میں ہنگامے میں شریک نہیں ہوں گے، مسلمان مسلمان کا خون نہیں بہا سکتا۔